अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जब हम उर्दू की बात करते हैं तो देखते हैं कि बाज़ उन इलाक़ों में जहाँ उर्दू का दायरा हमें सिकुड़ता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि कभी उर्दू के मराकज़ रह चुके हैं, जबकि दूसरे इलाक़ों में उर्दू फैलती नज़र आती है। तो उर्दू का दायरा बतदरीज वसी होता चला जा रहा है। उर्दू के हाल और मुस्तक़बिल के हवाले से ये बात इत्मीनान बख्श भी है, क्योंकि उर्दू की नई नई बस्तियाँ वजूद में आ रही हैं और दूर दराज के लोग भी इसकी जानिब मुतवज्जे हो रहे हैं। गोया कि अब उर्दू की मिसाल उस दरिया की सी है जो कि जारी और सारी है, लेकिन मकामात बदल रहा है। कल कहीं और बहता था, आज कहीं और बह रहा है और आइंदा कहीं और बहेगा। मगर ज़बान का ये खासा है कि ये जारी और सारी रहती है। ये एक फितरी अम्र है कि जब कोई ज़बान अपने इलाक़ों से निकलकर दूसरे इलाक़ों में पहुँचती है तो इसे कई तरह के मसाइल का भी सामना करना पड़ता है और इसमें मुख्तलिफ तब्दीलियाँ भी वक़ू पज़ीर होती रहती हैं, क्योंकि दूसरे इलाक़ों के अपने तकाज़े होते हैं, अपनी तहज़ीब, अपनी सक़ाफ़त होती है, वहाँ की अपनी ज़बानें और बोलियाँ होती हैं जो कि वहाँ के बाशिंदों के मिजाज और खून में शामिल होती हैं। इसलिए खाही न खाही दूसरे इलाक़े से आने वाली ज़बान पर इन इलाक़ों की ज़बानों और बोलियों के असरात भी पड़ते चले जाते हैं। इसी तरह नौवारिद ज़बान तग़य्युर पज़ीर होने लगती है, इसमें तब्दीलियाँ आने लगती हैं। यही मामला उर्दू ज़बान के साथ भी देखने में आ रहा है कि ये दिल्ली से, लखनऊ से, रामपुर से, अज़ीमाबाद से, अवध से, हैदराबाद जैसे शहरों की सरहदों से निकलकर उन शहरों और मुल्कों में जा पहुँची है जहाँ की अपनी बोलियाँ और मुस्तकिल ज़बानें हैं। मगर खुशाइंद बात यह है कि वो इन इलाक़ों या इन इलाक़ों के बहुत से बाशिंदों के लिए ज़्यादा देर तक अजनबी नहीं रही। इसकी जहाँ एक वजह यह है कि उर्दू की कशिश ने अजनबी लोगों को अपनी तरफ खींचा, वहीं दूसरी वजह यह भी है कि उर्दू ने दूसरी ज़बानों के बहुत से अल्फाज का इस्तेक़बाल करते हुए अपने दामन में इन्हें जगह दी। इससे उर्दू के अल्फाज के ज़ख़ीरे में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि उर्दू ने जहाँ दूसरी ज़बानों से बिला झिझक अल्फाज लिए हैं, वहीं अपने बहुत से पुरकशिश अल्फाज दूसरी ज़बानों के देने में भी बड़ी फराखदिली का मुजाहिरा किया है और लेन देन का ये अमल हुनूस जारी है। और यही लेन देन का जो अमल है, ये किसी भी ज़बान के जिंदा होने का वाज़ेह सबूत होता है। लेकिन उर्दू के फैलते इस दायरे के साथ लिसानी सतह पर उर्दू को बहुत सारे मसाइल और पेचीदगियों से भी गुजरना पड़ रहा है, जो कि एक फितरी अम्र है। अलबत्ता क़दरे तशवीश की बात यह है कि इन मसाइल से निमटने के लिए जिस तरह की कोशिशों और इक़दामात की ज़रूरत है वो कम ही सामने आ रही है। फ़ी ज़माना उर्दू ज़बान को दरपेश मसाइल की फहरिस्त में तलफ़्फ़ुज़ के मसले को ज़रूर उन मसाइल में रखा जा सकता है जो कि तवज्जो तलब हैं, इसलिए कि इस बात से किसी भी सूरत इनकार नहीं किया जा सकता कि वक्त के साथ तलफ़्फ़ुज़ के मामले में बेअतदालियाँ बढ़ती जा रही हैं। ये मसला न सिर्फ अवामी सतह पर है बल्कि ख़वास में भी मुतादिद बातादाद ऐसे लोगों की है जो कि दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ की कमा हक़्क़ुहु रियायत नहीं करते या इसकी ज़हमत नहीं करना चाहते। तलफ़्फ़ुज़ के मामले में बेहतियाती ही की वजह है कि बहुत से उर्दू अल्फाज को इस तरह बोला जा रहा है कि असल अल्फाज की हैयत तो मुतग़य्यर हो ही जाती है, साथ ही इसके मानी और मफ़ाहीम में भी तब्दीली आ जाती है। ये सूरत हाल क्यों रूनुमा हो रही है, इसके असबाब क्या हैं और किस तरह तलफ़्फ़ुज़ के मसले को हल किया जा सकता है, इन सवालात के जवाबात की जुस्तजू से पहले इस सवाल का जायज़ा लेना ज़रूरी है कि क्या तलफ़्फ़ुज़ वाकई कोई मसला है, क्योंकि इस सवाल का उठाना और इसके मुख्तलिफ पहलुओं को ज़ेर बहस लाना इसलिए भी नागुज़ीर है कि उर्दू से वाबस्ता कई माहिरीन तलफ़्फ़ुज़ को सिरे से मसला ही नहीं मानते। उनका ख्याल है कि जो जिस तरह बोल रहा है उसे आज़ाद छोड़ दिया जाए। बाज़ उर्दू के हुरूफ़ तहज्जी से शीन, आइन, क़ाफ जैसे हुरूफ को निकालने की भी बात करते हैं, क्योंकि उनके नज़दीक ये हुरूफ ज़बान पर सकालत रखते हैं और इनका अदा करना मुश्किल होता है। शीन, आइन, क़ाफ जैसे हुरूफ की बाबत उनका ये भी ख्याल है कि इन हुरूफ की वजह से उर्दू का दायरा सिकुड़ रहा है और ये हुरूफ उर्दू के फ़रोग़ की राह में रुकावट बन रहे हैं, इसलिए कि बहुत से गैर उर्दू वाले जो हैं जब शीन, आइन, क़ाफ जैसे हुरूफ को अदा नहीं कर पाते तो वो धीरे धीरे उर्दू से किनारा कशी इख्तियार कर लेते हैं। इसके बरक्स उर्दू के बहुत से उदबा ऐसे भी हैं जिनकी राय मुख्तलिफ है। वो तलफ़्फ़ुज़ को अहम समझते हैं और किसी भी सूरत में उर्दू के तलफ़्फ़ुज़ के साथ कोई समझौता करने के लिए तैयार नहीं हैं।
اب ان دونوں نظریات کو نہ تو پوری طرح سے خارج کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی پوری طرح قبول کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ اگر کسی سے اردو کے الفاظ کا تلفظ قدرے غلط ہو جائے تو اسے خطرناک مجرم قرار دے دیا جائے اور اس کے لیے اردو بدری کا فرمان صادر کر دیا جائے، جبکہ ایسا بھی نہیں ہے کہ اردو الفاظ کے تلفظ میں بڑی بڑی پے در پے غلطیاں کی جائیں اور اس عمل کو قطعی درست ٹھہرا دیا جائے۔ شین عین قاف یا ضاد وغیرہ کو اردو حروف تہجی سے خارج کر دینے کی بات سے بھی اتفاق نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس صورت میں بہت سے اردو الفاظ زبان اردو سے خارج کرنا پڑیں گے، اور اگر شین کو سین سے، عین کو الف سے، غین کو گاف سے، ضاد کو زوئے سے، زے کو جیم سے بدل دیا جائے تو اردو کو بے شمار پرکشش الفاظ سے محروم ہونا پڑے گا، اور بہت سے غنایت سے پر الفاظ کھردرے اور سپاٹ ہو جائیں گے۔ شین عین قاف جیسے حروف کے خاتمے سے یہ تو ممکن ہے کہ غیر اردو طبقے کے کچھ افراد جو ان حروف کی ثقالت کے سبب اردو سے قریب آنے سے گریز کرتے تھے وہ اردو کے ساتھ جڑ جائیں گے، مگر دوسری طرف اس کا بڑا نقصان یہ ہوگا کہ اردو اپنی وہ خصوصیت کھو دے گی جس کے سبب اسے ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے، اور جس کی وجہ سے غیر اردو والے بھی اس میں کشش محسوس کرتے ہیں۔ غور کرنے کا یہ مقام ہے کہ جب اردو میں کشش نہیں رہے گی تو وہ لوگ اس کی طرف کیوں آئیں گے جن کے پاس اپنی زبانیں اور اپنی بولیاں ہیں؟ تو حقیقت یہ ہے کہ ان حروف کو اردو زبان سے خارج کر کے اردو کا دائرہ وسیع نہیں ہوگا بلکہ اور زیادہ محدود ہو جائے گا۔ دوسری جانب اردو تلفظ کو غیر اہم اس لیے نہیں کہا جا سکتا کہ اردو کا حسن اس سے دوبالا ہوتا ہے۔ اگر اردو الفاظ کو صحت ادائیگی کے ساتھ بولا جاتا ہے تو یہ پرکشش اور جاذب معلوم ہوتے ہیں اور کانوں میں رس گھولتے ہیں، لیکن اگر انہی الفاظ کو تلفظ کی سطح پر غلط ادا کیا جائے تو وہ بڑے بھدے لگیں گے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی خوشی کو خوشی، خاص کو خاص، خیر کو خیر، زبردست کو جبردست، نزدیک کو نزدیک، فرشتہ کو فرشتہ، جاوید کو زابید، نغمہ کو نغمہ، جاہل کو زاہل، ناظم کو ناجم، وزیر کو بجیر، ذمہ داری کو ذمہ واری بولے گا تو زبان کا مزہ یقیناً جاتا رہے گا۔ جو لوگ اردو جانتے ہیں ان کے چہروں پر شکنیں پڑ جائیں گی، اور اگر ان کے سر میں درد ہونے لگے تو بھی کوئی حیرت کی بات نہیں۔ جو لوگ اردو سے واقف نہیں ہیں وہ چاہے صحیح اور غلط کے درمیان فرق نہ کر پائیں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ الفاظ میں کوئی جاذبیت اور غنائیت انہیں بھی محسوس نہیں ہوگی۔ زبان کے لیے اگر تلفظ کی اہمیت کی بات کی جائے تو صرف اردو زبان میں ہی اس کی اہمیت نہیں بلکہ دوسری زبانوں میں بھی ہے۔ مثلا عربی میں الفاظ کو درست تلفظ کے ساتھ ادا کرنا ضروری خیال کیا جاتا ہے، حالانکہ بہت سے عربی الفاظ میں حروف کو حلق کی گہرائی سے نکالنا پڑتا ہے۔ حروف حلقی ہیں حمزہ ہا، عین خا، غین ہا، تو عین غین قاف جیسے حروف کو وہ ان کے مخارج کے ساتھ بولتے ہیں، عین غین قاف۔ ساتھ ہی زال، زے، ضاد، ضاو وغیرہ جو ہیں ایسے الفاظ میں بھی فرق کو واضح رکھا جاتا ہے۔ اگر عربی حروف کو درست مخارج کے ساتھ نہیں نکالا جاتا تو ان کے نزدیک یہ ایک معیوب بات ہے۔ اگر ہم انگریزی کی بات کرتے ہیں تو تلفظ یعنی پروننسیشن پر توجہ اس زبان میں بھی دی جاتی ہے۔ انگلینڈ اور امریکہ کے باشندے انگریزی کے بہت سے الفاظ کو مختلف تلفظ کے ساتھ برتتے ہیں، تو جس کے جہاں جو تلفظ رائج ہے وہ اس پر قائم رہتا ہے۔ انگریزی کی لغت کی کتابوں میں بالعموم لفظ کے معنی بیان کرنے سے پہلے تلفظ کو درج کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس بات کو بھی رقم کیا جاتا ہے کہ لفظ کے کون سے حصے کے اوپر زور دیا جانا ہے، یعنی سٹریس دیا جانا ہے۔ ڈکشنری کے شروع میں ان علامتوں کو رقم کر دیا جاتا ہے جن کی مدد سے تلفظ کی تفہیم آسان ہو جاتی ہے۔ یعنی انگریزی والے یہ چاہتے ہیں کہ انگریزی زبان کے الفاظ کو درست تلفظ کے ساتھ بولا جائے۔ بعض ڈکشنریوں کے ساتھ سی ڈی بھی فراہم کی جاتی ہے تاکہ وہ سی ڈی کے ذریعے الفاظ کو سن کر صحیح تلفظ کر سکیں۔ انٹرنیٹ پر انگریزی کی متعدد ایسی ڈکشنریاں موجود ہیں جن میں تلفظ تو لکھا ہی گیا ہے مگر سننے کے لیے ساتھ آڈیو بھی دے دیا گیا ہے تاکہ قاری اس لفظ کے تلفظ کو سن بھی سکیں، کیونکہ لفظ کو بسا اوقات سن کر بہتر طور پر ادا کیا جا سکتا ہے۔ تلفظ کا اس درجے اہتمام یہ اس بات پر
दलालत रखता है कि अंग्रेजी वाले इस बात के आरजूमंद हैं कि उनकी जबान को दूसरे लोग भी सही तलफ़ुज़ के साथ बोलें। तो देखने में आता है कि जब अंग्रेजी को किसी अंग्रेज या ऐसे फर्द से सुना जाता है जो तलफ़ुज़ और लबो लहजे की रियायत करते हुए बोलता है तो वो बड़ी खूबसूरत लगती है और सुनने को जी चाहता है। लेकिन जब इसे गैर अंग्रेजी वाला दुरुस्त तलफ़ुज़ की रियायत के बगैर बोलता है तो अंग्रेजी सिर्फ किटर पिटर लगती है और इसकी गुफ्तगू से कानों में चोट पड़ती है। यही मामला अरबी का है। अगर अरबी के अल्फाज को सेहत अदायगी के साथ बोला जाता है तो इसके सुनने में लुत्फ आता है, जबकि बरअक्स सूरत में अरबी भी कशिश से महरूम नजर आती है। जब आप ऐसे गैर अहले अरब को अरबी में बात करते हुए सुनते हैं जिन्हें अरबी तलफ़ुज़ का कोई इल्म नहीं होता, यानी मजहूल तलफ़ुज़ अदा कर रहे होते हैं, तो उनकी अरबी में कोई कशिश महसूस नहीं होती। बाज़ लोगों को आप कुरान पढ़ते हुए भी सुनते हैं तो उसमें आपको कशिश महसूस नहीं होती। बात सिर्फ अरबी या अंग्रेजी की नहीं है, बल्कि दूसरी और भी बहुत सी ज़बानों की यही सूरत हाल है और उनका हुस्न भी तलफ़ुज़ से कायम है। तो तलफ़ुज़ की मिसाल उस खूबसूरत लिबास से दी जा सकती है जिसको ज़ेबतन करके शख्सियत और ज़्यादा पुरकशिश हो जाती है। अब दूसरा मसला यहाँ पे ये आता है कि जब आप गलत तलफ़ुज़ अदा कर रहे होते हैं तो बाज़ औक़ात अल्फाज के मानी भी बदल जाते हैं। उर्दू में ऐसे बहुत से अल्फाज हैं कि अगर इनको ज़बर, ज़ेर और पेश के फ़र्क के साथ बोला जाए तो इसके मानी कुछ और हो जाएंगे। बाज़ औक़ात फ़ाइल मफ़ूल बन जाता है, मफ़ूल फ़ाइल बन जाता है। पहले बहुत सारी वीडियोज़ में इसका मैं इहाता कर चुका हूँ। जैसे लफ्ज़ अहद अगर अलिफ के ज़बर के साथ पढ़ा जाएगा तो इसके मानी एक के होंगे, अहद, कुल हुवल्लाहु अहद। और अगर इसे अलिफ के पेश के साथ पढ़ा जाए तो इससे मुराद वो पहाड़ होगा, यानी सऊदी अरब में जो वाक़ पहाड़ है उहद। ऐसे ही एक लफ्ज़ है अलिफ आइन लाम अलिफ मीम, अगर अलिफ के ज़बर के साथ पढ़ा जाए तो इसके माने झंडों के हैं, क्योंकि ये अलम की जमा है। और अगर अलिफ के ज़ेर के साथ इसका तलफ़ुज़ किया जाएगा तो इसके माने ऐलान के होंगे, इसी से एलामिया है। लफ्ज़ एराब की हालत भी कुछ इसी तरह की है, यानी एराब जो हम लगाते हैं ज़बर ज़ेर पेश, और आराब बद्दुओं की जमा है, बद्दुओं को कहते हैं। बन जंगल के माने में होगा, अगर ज़ेर पढ़ें तो इसका मतलब बिन होगा, यानी बिला या बिना। और अगर बुन कहा जाए तो बुनने के माने में होगा और ये फ़ेल अम्र होगा। लफ्ज़ सुन भी इसी कबील से है, इस पर एराब के बदलने से मानी बदल जाते हैं। सन बमानी साल बरस, सिन बमानी उम्र, सुन बमानी बेहिसो हरकत। लफ्ज़ हुक्म भी ऐसा ही है, इसके तलफ़ुज़ के फ़र्क से मानी बदल जाते हैं, क्योंकि हुक्म बमानी फरमान, ऑर्डर, हकम बमानी सालिस या मुनसिफ, और हिकम हिकमत की जमा है। तो गौर किया जा सकता है कि हुक्म के हे क्याफ मीम के तलफ़ुज़ बदल जाने से किस तरह मफ़हूम बदल गया। ऐसा ही लफ्ज़ बला है, इसके तलफ़ुज़ में गलती वाक़ हो जाने से इसके मानी और मफ़हूम बदल जाते हैं, क्योंकि अगर इसे बल्ला कह दिया तो इससे मुराद वो आला लिया जा सकता है जिससे हम गेंद खेलते हैं, लेकिन अगर किसी ने इसे बला पढ़ा तो इसके मानी मुसीबत के हो जाएंगे। बिला कहने की सूरत में इसके मानी बजुज़ बगैर के हो जाएंगे, और बुला कहने पर इसके मदू करने, आवाज़ देने वगैरह के मानी हो जाएंगे। तो लफ्ज़ एक है, लेकिन ज़बर ज़ेर पेश के फ़र्क से माना में ज़मीन आसमान का फ़र्क हो रहा है। अब ख़ातम का तलफ़ुज़ बिगड़ने की सूरत में भी माने बदल जाते हैं, क्योंकि ख़ातम बमानी अंगूठी है और ख़ातिम बमानी ख़त्म करने वाला है। स्वाद फे रे तलफ़ुज़ की गलती से मानी बदल जाएंगे। सिफ़र का मतलब होगा ज़ीरो, लेकिन सफ़र कहने या पढ़ने की सूरत में जहन उस महीने की तरफ जाएगा जो माह मुहर्रमुल हराम के बाद आता है। दिल के दाल पर अगर ज़बर पढ़ें तो इसके मानी पार्टी के होंगे, दल, जमात वगैरह, जैसे बजरंग दल। और अगर दाल पर ज़ेर लगा दिया जाए तो इससे मुराद दिल होगा जो सीने में बाएं जानिब धड़कता है। आलम बमानी दुनिया, आलिम बमानी जानने वाला। मुहक्किक के मानी तहकीक करने वाला, लेकिन अगर कोई इसका तलफ़ुज़ मुहक्कक करता है तो इससे मुराद वो चीज़ या बात होगी जिसकी तहकीक की गई हो।
मुखातिब और मुखातब, मुरत्तब और मुरत्तिब, मुअल्लफ और मुअल्लिफ, इसी तरह मुंतखब और मुंतखब। तो ये चंद मिसालें हैं, वरना हकीकत यह है कि उर्दू में सैकड़ों अल्फाज ऐसे हैं जिनमें तलफ़्फ़ुज़ के फ़र्क से लफ्ज़ के असल मानी बदल जाते हैं। गोया कि तलफ़्फ़ुज़ सिर्फ खारिजी शय नहीं है बल्कि ये दाखिली चीज़ भी है। तलफ़्फ़ुज़ से अल्फाज का हुस्न निखरता है और इसके मानी का भी तहफ़्फ़ुज़ होता है। अब हम इस बात का इजमाली जायज़ा लेंगे कि फ़ी ज़माना उर्दू में तलफ़्फ़ुज़ की क्या सूरत हाल है। तलफ़्फ़ुज़ की सतह पर उर्दू वाले कितनी बेअतदालियाँ कर रहे हैं, किस नौ की गलतियाँ उर्दू अल्फाज को बोलते हुए की जा रही हैं। इस सिलसिले में कोई हतमी बात करने से पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि उर्दू बोलने वालों की मुख्तलिफ़ किस्में हैं। एक वो लोग हैं जिनकी मादरी ज़बान उर्दू है और दूसरे वो जिनकी मादरी ज़बान कोई और है मगर उनका ओढ़ना बिछोना उर्दू है। अब तीसरे वो जो उर्दू के असातिज़ा हैं, मुसन्निफ़ीन हैं, मुअल्लिफ़ीन हैं, स्कॉलर्स हैं, शायर वगैरह हैं। चौथा तबका उन लोगों का है जिनका ताल्लुक़ तो उर्दू से है लेकिन वो उर्दू पढ़ना लिखना नहीं जानते या फिर निस्बतन कम जानते हैं। पांचवें वो गैर उर्दू वाले जो उर्दू अल्फाज को अपनी ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। एक किस्म उन लोगों की भी है जो औसत दर्जे की उर्दू जानते हैं। उर्दू से वाबस्तगी रखने वालों में एक किस्म उन अफराद की भी है जिनका तालीमी पस मंज़र मदरसा है और एक किस्म उन अफराद की है जिनका तालीमी बैकग्राउंड स्कूल है। सबसे पहले उन लोगों के तलफ़्फ़ुज़ पर बात कर लेते हैं जिन लोगों की मादरी ज़बान उर्दू है। इनके घरों, महल्लों, गली कूचों, बाज़ारों, महफिलों और मजलिसों में उर्दू बोली जाती है। जैसे लखनऊ, दिल्ली के बाज़ इलाके, बिहार के मुख्तलिफ इलाके हैं, उत्तर प्रदेश है, यूपी के मुतादिद शहर हैं जैसे रामपुर है, मुरादाबाद है, अमरोहा है, सहारनपुर है। तो यहाँ के बाशिंदों का तलफ़्फ़ुज़ निस्बतन दुरुस्त होता है। अगर ये लोग उर्दू में अपनी तालीम को आगे तक जारी रखते हैं तो ये उर्दू अल्फाज को आसानी के साथ बोलते हुए नजर आते हैं। बिलुमुम इनसे तलफ़्फ़ुज़ की गलतियाँ कम होती हैं। अलबत्ता ऐसे अल्फाज का इस्तिस्ना किया जा सकता है जिनका इन्हें इल्म ना हो। अब जो लोग उर्दू नहीं जानते लेकिन उनकी मादरी ज़बान उर्दू होती है और उनके माहौल में उर्दू बोली जाती है, वो भी इन अल्फाज का सही तलफ़्फ़ुज़ करते हैं जो आम बोल चाल में राइश हैं। अलबत्ता इल्मी व अदबी अल्फाज जो किताबों में मुस्तामल हैं या इल्मी व अदबी हजरात बोलते हैं वो इनकी दस्तरस से बाहर होते हैं। चुनाचे ऐसे अल्फाज में उनसे गलती हो जाती है मगर ये कम इल्मी पर मौकूफ है, इसलिए कोई बड़ा मसला नहीं है। जब इन्हें इन अल्फाज का इल्म हो जाता है तो वो इसको सही बोलने लगते हैं। अब आते हैं वो अफराद जिनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है लेकिन उनका मैदान उर्दू है। वो उर्दू किताबें, रसाइल, अखबारात वगैरह पढ़ते हैं, उर्दू पढ़ाते हैं या उर्दू लिखते हैं, उर्दू में शायरी करते हैं और उर्दू में ही अपने तमाम काम अंजाम देते हैं। इनका तलफ़्फ़ुज़ इसलिए बेहतर होता है कि वो मेहनत से, मुजाहिदे से अपने तलफ़्फ़ुज़ को दुरुस्त कर लेते हैं क्योंकि उन्हें एक माहौल मिला होता है। मगर इसके बावजूद ऐसे बहुत से उर्दू वाले नज़र आते हैं जो बहुत से अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ गलत करते हैं। गालिबन इसकी वजह यह है कि वो अपने असातिज़ा से जो सुनते हैं उसे अपनी ज़बान पर ले आते हैं, या लुग़त की कोई किताब देख लेते हैं या फिर अपने जहन के मुताबिक तलफ़्फ़ुज़ कर लेते हैं, जबकि कई बार असातिज़ा भी मुतअद्दिद अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ गलत कर जाते हैं और लुग़त की किताबों में भी कई अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ गलत लिखा होता है। बाज़ मतरूकात होते हैं, बाज़ अगलात होते हैं। तो कभी कभी महज अपना क़यास भी दुरुस्त नहीं होता। मिसाल के तौर पर बहुत से पढ़े लिखे लोग मुअज़्ज़ज़ को मुअज़्ज़िज़, असनाफ को इसनाफ, मुजिद को मुअज्जद या मुअज्जिद, मुस्बत को मस्बत कहते हैं। इस तरह के सैकड़ों अल्फाज हैं जिनका तलफ़्फ़ुज़ बहुत से पढ़े लिखे लोग भी गलत करते हैं। जो लोग औसत दर्जे की उर्दू जानते हैं, यानी उर्दू की आसान किताबें पढ़ते हैं, अखबार भी किसी हद तक पढ़ लेते हैं और आसान उर्दू लिख भी लेते हैं, उनके यहाँ उर्दू अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ को इत्मीनान बख्श नहीं कहा जा सकता। अगर उनकी मादरी ज़बान उर्दू होती है तो तलफ़्फ़ुज़ की गलतियाँ कम वाक़ होती हैं, लेकिन अगर उनकी ज़बान मादरी नहीं है और ना ही माहौल उर्दू का है तो ऐसे लोग तलफ़्फ़ुज़ की खूब गलतियाँ करते हैं। जो लोग गैर उर्दूदा हैं मगर वो उर्दू से दिलचस्पी रखते हैं और उर्दू बोलने की कोशिश करते हैं,
उनके यहाँ उर्दू लफ्ज़ के तलफ़ुज़ की सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब होती है। वो अल्फाज को सही बोलने की कोशिश तो करते हैं मगर अपनी कम इल्मी की वजह से अक्सर गलतियां कर जाते हैं, क्योंकि वो अक्सर सुनकर अल्फाज बोलते हैं, लेकिन महज सुनकर तमाम अल्फाज का सही तलफ़ुज़ आसान बात नहीं है, ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जिनकी ज़बान कोई और हो, यानी पंजाबी है, पश्तो है, बराहवी है, कोई भी ऐसी ज़बान है, सिंधी है। फिर भी इनके इस जज्बे की हमें ज़रूर कदर करनी चाहिए कि वो उर्दू से मोहब्बत करते हैं, उर्दू बोलने की, उर्दू सुनने की, समझने की साई करते हैं। अगर वो बाज़ाबिता तौर से उर्दू के साथ जुड़ जाएंगे तो ऐसे रास्ते खुले हुए हैं जिन पर चलकर उनकी उर्दू बेहतर हो जाएगी और वो अल्फाज का सही तलफ़ुज़ कर सकेंगे। तो इस बाबत हम आगे चलकर कदर तफसील से भी बहस करेंगे। अब रही बात उन लोगों की जिनका तालीमी पस मंज़र मदरसा रहा है, तो उनके ताल्लुक़ से ये कहना बेजा नहीं होगा कि तलफ़ुज़ की सतह पर उनकी कारकर्दगी कदरे बेहतर होती है, क्योंकि वो उर्दू हुरूफ को भी दुरुस्त तौर पर निकालते हैं, उनके मखारिज दुरुस्त होते हैं और उर्दू के लिए ऐसे अल्फाज का तलफ़ुज़ भी आसानी से कर लेते हैं जिन्हें उमूमन दकीक ख्याल किया जाता है। इसकी कई वजूहात हैं। एक तो ये है कि वो इन हुरूफ को सही मखारिज के साथ पढ़ कर आते हैं, जिनकी वजह से कदरे सकील अल्फाज का तलफ़ुज़ उनके लिए आसान हो जाता है। दूसरे ये कि उनका ताल्लुक़ अरबी ज़बान से होता है, इसलिए वो अरबी अल्फाज से खूब मानूस होने की वजह से इन्हें ठीक अदा कर लेने पर कादिर होते हैं। वो न सिर्फ इन अल्फाज के मानी से वाकिफ़ होते हैं बल्कि इन अल्फाज के मसादिर और मुश्तक़ात वगैरह से वाक़फ़ियत रखते हैं। अगर कोई अरबी लफ्ज़ उर्दू में उनके सामने आता है तो उन्हें बिलउमूम इसके मानी जानने के लिए ना तो लुग़त का सहारा लेना पड़ता है और ना ही इसकी तफ़हीम व तलफ़ुज़ से वाक़फ़ियत के लिए उन्हें असातिज़ा से रुजू करने की ज़रूरत महसूस होती है। यहाँ तक कि उनके तलफ़ुज़ को देखने के लिए भी उन्हें लुग़त की किताबों की वरक़ गर्दानी की ज़रूरत नहीं पेश आती। मदारिस के फ़ारिग़ तहसील तलबा में से बहुत से ऐसे हैं जो अच्छी उर्दू बोलते हैं। उर्दू में ये लोग मज़ामीन भी लिखते हैं, किताबें तसनीफ़ करते हैं, बड़े बड़े कलमकारों की उर्दू किताबें पढ़ते हैं और इनसे इस्तिफ़ादा भी करते हैं, मगर इसके बावजूद उनके पास कोई उर्दू की लुग़त तक नहीं होती। मदारिस के बहुत कम फ़ारिग़ तहसील तलबा ऐसे होंगे जिनके पास उर्दू की कोई डिक्शनरी होगी, कोई लुग़त होगी। तो इसकी वजह यही है कि उन्हें अल्फाज के मानी या तलफ़ुज़ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मदारिस के जो तलबा हैं ये फ़ारसी से भी किसी हद तक वाक़फ़ियत रखते हैं, क्योंकि वो दरस निज़ामी में शामिल फ़ारसी की इब्तदाई किताबों के अलावा गुलिस्तान, बोस्तान, पंदनामा वग़ैरह बाज़ाबिता उस्ताद से पढ़ कर आते हैं। इसी तरह मसनवी है, मानवी है। तो बहुत से फ़ारसी के मसादिर भी उन्हें याद होते हैं और फ़ारसी की गर्दानें भी उन्हें अज़बर होती हैं। इसलिए फ़ारसी के वो अल्फाज जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं उनके लिए बिलउमूम अजनबी नहीं होते। यहाँ पे एक और अहम बात है कि मदरसे वालों के दरमियान उर्दू अल्फाज के तलफ़ुज़ में इख्तलाफात नहीं हैं। तकरीबन तमाम अहले मदारिस अल्फाज का एक ही तरह से तलफ़ुज़ करते हैं। सभी मुअज़्ज़ज़, मुस्बत, मुस्तजाब, मुनहसर ही बोला करते हैं। तो मदरसे के असातिज़ा हों, मुक़र्रिरीन हों या तलबा हों, सबके यहाँ अल्फाज का तलफ़ुज़ एक जैसा होता है। इसलिए अहले मदारिस के यहाँ उर्दू तलफ़ुज़ कोई परेशान कुन मसला नज़र नहीं आता। लेकिन अहले मदारिस की उर्दू ज़बान से ख़ासी वाक़फ़ियत का मतलब ये भी नहीं निकालना चाहिए कि तलफ़ुज़ में उनसे बिल्कुल गलतियाँ नहीं होती। यकीनन होती हैं, बल्कि बाज़ गलतियाँ उनके यहाँ ऐसी होती हैं जिनसे उर्दू के पुरकशिश अल्फाज भी बड़े भद्दे मालूम होते हैं। जैसे वो उर्दू बोलते हुए आइन और काफ इतना गाढ़ा करके निकालते हैं कि अच्छा महसूस नहीं होता, जैसे आली, क़ारी, हमदा, एजाज वगैरह। तो अरबी ज़बान में आइन काफ को हल्क की गहराइयों से ज़रूर निकाला जाता है, मगर उर्दू में इतना गाढ़ा करके निकालने की चंदा ज़रूरत नहीं है। बाज़ हज़रात तो सा, सीन और स्वाद जैसे हुरूफ को भी इनके मखरज के फ़र्क के साथ उर्दू में बोलते हैं। जैसे असबात में हर्फ सा का मखरज जो है वो ज़बान की नोक है, सा, वो इसको ज़बान की नोक का इस्तेमाल करते ही बोलेंगे और कोशिश करेंगे कि सीन के मखरज से इसे अदा न किया जाए। ऐसे ही हर्फ स्वाद है, इसको ज़बान की दोनों करवटों का सहारा लेकर इसी तरह अदा करेंगे जो इसका अरबी में मखरज है। स्वाद की अदायगी के साथ उनकी ये कोशिश भी होती है कि सीन या
ता की आवाज इसमें ना आ पाए। तो उर्दू अल्फाज को इस तरह अदा करना मुनासिब नहीं है, बल्कि गैर मुनासिब लगता है। ऐसे ही अहले मदारिस के यहाँ उर्दू के सौती मिजाज के खिलाफ भी बहुत से अल्फाज का तलफ़ुज़ मिलता है, जैसा कि लफ्ज़ तहकीक मदरसे का पस मंज़र रखने वाला तालिब इल्म बिलूम इस लफ्ज़ को ते के ज़बर के साथ पढ़ते हैं, हालांकि ते को ज़ेर मजहूल के साथ पढ़ा और बोला जाएगा, तो इसका उर्दू तलफ़ुज़ दुरुस्त होगा, यानी तहकीक नहीं तहकीक। बाज़ मदरसे वाले हा को भी खूब हल्क से निकालते हैं और काफ को भी हल्क की गहराइयों से अदा करते हैं। अगर अरबी इबारत पे ये अल्फाज आएँ तो इस तरह तलफ़ुज़ बेहतर है, लेकिन जब इनको उर्दू अल्फाज के साथ बरता जाए तो ना हा को इतना ज़्यादा हल्क से निकालने की ज़रूरत है और ना ही काफ को। अगरचे अरबी ज़बान में लफ्ज़ तहकीक के ज़बर के साथ तफ़ईल के वज़न पे है, मगर उर्दू के सौती मिजाज ने ते के ज़बर को ज़ेर में यानी मजहूल ज़ेर में इस तरह तब्दील कर दिया है कि ज़ेर को मजहूल के साथ अदा किया जाता है। जैसा कि लफ्ज़ अहमक है, इसको अरबी में अहमक कहेंगे लेकिन उर्दू में अहमक होगा। तो पहले हर्फ के बाद अगर उर्दू में हुरूफ हलकी में से कोई आ जाए तो उमूमन ऐसा होता है कि उसको मजहूल अदा किया जाता है। तो अगर ये मदारिस के तलबा उर्दू के मिजाज और आहंग को उर्दू बोलते हुए अरबी के आहंग को इसमें खलत मलत ना करें तो उनका तलफ़ुज़ और बेहतर हो जाएगा। मदरसे वाले तलफ़ुज़ के हवाले से अपनी इस कमी को कैसे दूर कर सकते हैं, इस बाबत हम आगे चलकर इजमालन बयान करेंगे। अब जिन उर्दू वालों का तालीमी पस मंज़र मदरसा नहीं है, स्कूल है, उनके साथ उर्दू अल्फाज का तलफ़ुज़ एक अहम मसला है। अगरचे बहुत से स्कूल के तलबा आगे चलकर जब वो उर्दू ज़बान और अदब में महारत हासिल कर लेते हैं, रिसर्च स्कॉलर बन जाते हैं या असातिज़ा, मुसन्निफ़ और शायर वगैरह हो जाते हैं, तो उर्दू अल्फाज का तलफ़ुज़ दुरुस्त करने लगते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे भी होते हैं जिनका ये मसला ज़िंदगी भर ताक़ुब करता रहता है। सूरत हाल का अंदाज़ा उन अदबी सेमिनार्स से हो जाता है जिनमें इन्हें मकाले पढ़ने का मौका दिया जाता है। तो बहुत से रिसर्च स्कॉलर्स मकालों की क़िरात के दौरान इतनी गलतियां करते हैं कि बाद में स्टेज पर तशरीफ़ फरमा सुदूर हजरात को अपने सदारती कलिमात में तलफ़ुज़ पर बात करना पड़ती है। तो वाज़ेह रहे कि तलफ़ुज़ के हवाले से सुदूर हजरात मजबूरी में गुफ्तगू करते हैं कि जब पानी सर से ऊंचा हो जाता है और वो बर्दाश्त नहीं कर पाते, वरना तो कितनी गलतियों को वो नज़रअंदाज भी कर देते हैं। अब सवाल यह है कि तलफ़ुज़ पर मेहनत करने के बावजूद रिसर्च स्कॉलर से गलतियां क्यों सरजद होती हैं। दरअसल मामला यह है कि उर्दू के वो अल्फाज जो अरबी और फ़ारसी ज़बान से आए हैं वो उनके लिए मुश्किलात पैदा करते हैं। इनका तलफ़ुज़ करते हुए उन्हें उमूमन दूसरों पर तकिया करना पड़ता है, या तो वो असातिज़ा की नकल करते हैं या किसी मशहूर शख्सियत के तलफ़ुज़ की पैरवी करते हैं, या फिर वो लुग़त की किताबों की तरफ रुजू करते हैं। मगर तशवीश की बात यह है कि बाज़ औक़ात इन तमाम ज़राए से भी लफ्ज़ के सही तलफ़ुज़ की निशानदही में ये लोग बेबस साबित होते हैं। ज़ाहिर है ऐसी सूरत में गलतियाँ तो वाक़ई होंगी। अब जहाँ तक उन हज़रात का ताल्लुक़ है जो दानिशगाहों में तदरीसी खिदमात अंजाम दे रहे हैं या किताबें लिख रहे हैं या फिर शायरी कर रहे हैं, तो तलफ़ुज़ के हवाले से उनके साथ मसला इसलिए खड़ा होता है कि बाज़ औक़ात वो उर्दू में मुस्तामल अरबी अल्फाज की असलियत और हैयत से वाकिफ़ नहीं होते और सिर्फ लुग़त देख कर या किसी बड़े उस्ताद से सुनकर उनका तलफ़ुज़ करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब वही अल्फाज दूसरे अंदाज में सामने आते हैं तो वो अपने क़यास की कसौटी पर इसे परखते हुए इसे बोलते हैं, इसे अदा करते हैं, मगर ऐसी सूरत में अक्सर उनसे गलती वाक़ई हो जाती है। मिसाल के तौर पर एक लफ्ज़ है अमीक़, इसके मानी और इसके तलफ़ुज़ से सभी लोग वाकिफ़ हैं, मगर जब यही लफ्ज़ अपनी हैयत बदलता है और तामुक की शक्ल में सामने आता है तो गैर अरबी वाले शख्स को इसके सही तलफ़ुज़ का अंदाज़ा करने में दुश्वारी हो सकती है। अब वो उर्दू के लुग़त में इस लफ्ज़ और इसके तलफ़ुज़ को तलाश करेगा, मुमकिन है कि ये लफ्ज़ वहाँ भी मौजूद ना हो। अब वो लाचार व मजबूर किसी से मालूम करके इसके दुरुस्त तलफ़ुज़ और मानी तक पहुँचने की कोशिश करेगा, लेकिन जिससे मालूम किया जा रहा है हो सकता है उसकी भी सूरत हाल यही हो। तब इसके लिए क़यास से काम लेना मजबूरी बन जाता है।
لیکن محض قیاس کی بنیاد پر اس لفظ کو تعمق بھی پڑھا جا سکتا ہے، تعمق بھی سمجھا جا سکتا ہے اور تعمق بھی، لیکن اگر یہی لفظ عربی سے واقف کار شخص یا طالب علم کے سامنے آئے گا تو وہ بالکل بھی پریشان نہیں ہوگا، وہ کوئی لغت نہیں دیکھے گا، نہ کسی سے معلومات حاصل کرے گا، بلکہ پہلی نظر میں اس کو تعمق پڑھے گا، کیونکہ وہ اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ عربی میں باب تعفل موجود ہے جس کے وزن پہ یہ لفظ ہے۔ اس وزن پر بہت سے ایسے الفاظ اور بھی ہیں جو اردو میں مستعمل ہیں، جیسے تکبر، تنوع، توسع۔ اگر لفظ عمق کی شکل میں سامنے آتا ہے تو عربی سے ناواقف طلبہ کے لیے اس کے صحیح تلفظ تک پہنچنے کے لیے یا تو استاد کی مدد لینا پڑے گی یا پھر لغت کی مدد لینا پڑے گی، لیکن عربی داں طالب علم اس لفظ کے صحیح تلفظ تک پہنچنے کے لیے یہاں بھی اسے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ آگے چل کر یہی لفظ جب اعماق کی صورت اختیار کر لیتا ہے تو پھر وہی الجھن سامنے آ کھڑی ہوتی ہے کہ یہ لفظ کیا ہے، اعماق ہے یا اعماق ہے۔ ظاہر ہے کہ عربی سے واقفیت رکھنے والا پہلی نگاہ میں بنا سوچے اس کے اصل تلفظ تک رسائی حاصل کر لے گا، کیونکہ وہ سمجھ جائے گا کہ یہ باب افعال سے ہے، افعال کے وزن پہ ہے۔ دراصل عربی میں مصدر کو یا لفظ کے مادے کو مختلف ابواب میں لے جانے کا پورا ایک نظام موجود ہے، جس کے تحت لفظ کے مادے کو الگ الگ ابواب میں لے جایا جاتا ہے، جس سے لفظیات کا دائرہ بھی وسیع ہوتا ہے اور مختلف مفاہیم کو ادا کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ عربی ایک مکمل زبان ہے۔ جیسے کہ ایک لفظ ہے نظر، یعنی نون، زوئے اور رے، اس مادے سے اردو کے مختلف الفاظ بنتے ہیں، جیسے منظر، مناظرہ، تناظر، انتظار۔ یہ چاروں الفاظ یوں ہی نہیں وجود میں آ گئے، بلکہ اصول و قواعد کے مطابق بنائے گئے ہیں۔ منظر مفعل کے وزن پہ ہے، مناظرہ مفاعلہ کے وزن پہ ہے۔ عربی میں یہ ایک مستقل باب ہے۔ تناظر تفاعل کے وزن پہ ہے، یہ ثلاثی مزید کا ایک باب ہے۔ انتظار باب افتعال سے ہے۔ ان تمام ابواب کے بارے میں عربی طلبہ اچھی طرح سے واقف ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ان ابواب کی خصوصیات بھی ان کے سامنے ہوتی ہیں، چنانچہ عربی لفظ کوئی بھی شکل اختیار کر لے وہ ان کی گرفت میں آ جاتا ہے اور اس کے معنی یا تلفظ کو سمجھنے میں انہیں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ جبکہ عربی زبان سے ناواقف کار یا اسکول کے پس منظر سے آنے والے حضرات کے لیے یہ کام نہایت مشکل ہے، کیونکہ وہ اس نظام سے واقف نہیں ہے۔ اس لیے اگر کوئی لفظ یا لفظ کا مادہ جب دوسری شکل اختیار کر کے سامنے آتا ہے تو ان کے لیے اس کے معنی اور تلفظ تک رسائی کا مسئلہ قدر پیچیدہ ہو جاتا ہے۔ ان کے سامنے چند راستے ہوتے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ وہ اساتذہ سے رجوع کریں یا لغت کی کتابوں میں انہیں تلاش کریں۔ اگر تو اساتذہ کا تعلق اسکول کا پس منظر رہا ہے اور ان کے سامنے بھی وہی لفظ پہلی بار آیا ہے تو ان کے لیے بھی دشواری کی بات ہے۔ اب رہی بات لغت کی، تو تمام لغت کی کتابیں صحیح تلفظ کی نشاندہی کر دیں یہ ضروری تو نہیں ہے۔ ایسی صورت میں قیاس کے علاوہ کوئی چارہ کار دکھائی نہیں دیتا، اور ظاہر ہے کہ جب اصول معلوم نہ ہو تو قیاس میں غلطیوں کے امکانات تو زیادہ ہوتے ہیں، پروبیبلٹی زیادہ ہوگی۔ اس کی بہت سی مثالیں ہمارے سامنے ہیں کہ اردو والوں نے اپنے قیاس سے الفاظ کو بولا اور غلطیاں کی۔ یہ الگ بات ہے کہ بعد میں وہ اس بات پر مصر نظر آئے کہ جو کچھ انہوں نے تلفظ کیا ہے وہی درست ہے، کیونکہ وہ اردو والے ہیں اور اردو والوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جس طرح چاہیں دوسری زبان سے آنے والے الفاظ کے تلفظ کا تعین کر لیں، جیسے چاہیں اسے برتیں۔ تو یہاں پہ یہ سوال قائم ہونا لازمی تھا کہ کیا ان کی یہ دلیل کسی لفظ کے تلفظ کو بدلنے کے لیے مناسب ہے؟ اگر کسی دوسری زبان کے لفظ کو اپنی زبان میں لے کر اسے مستقل اپنی زبان کا لفظ بنایا جائے اور اس کے تلفظ کو اپنی زبان کے مزاج کے مطابق ڈھال لیا جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ دوسری زبانوں میں بھی اس کا رواج موجود ہے، خاص طور سے عربی میں ایسا خوب دیکھنے کو ملتا ہے۔ اہل عرب انگریزی زبان کے بہت سے الفاظ اور اصطلاحات کو عربی کے مطابق بنا لیتے ہیں، یہاں تک کہ اشیاء کے نام تک وہ تبدیل کر دیتے ہیں۔ تو اگر اردو میں بھی ایسا کیا جائے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اگر کسی اور لفظ کو آپ اردوا لیتے ہیں، اس کی تارید کر لیتے ہیں تو یہ کوئی جرم نہیں ہے۔ اردو میں دوسری زبانوں کے ایسے کتنے ہی الفاظ ہیں جن کے اصل تلفظ کو ختم کر کے نئے تلفظ وضع کر لیے گئے ہیں، جیسے
مشاعرہ، یہ لفظ مشاعرہ ہے، آئین پر زبر کے ساتھ، مفعلہ کے وزن پہ، لیکن اسے مشاعرہ کوئی نہیں کہتا، مشاعرہ زیر کے ساتھ مجہول کر کے بولا جاتا ہے۔ موازنہ یہ اپنی اصل کے اعتبار سے موازنہ ہے، میم پر پیش اور زے پر زبر کے ساتھ، مگر اس کو موازنہ میم پر زبر اور زے پر جزم یا سکون کے ساتھ بولا جاتا ہے۔ مقابلہ ہے، اس پر بھی لام پر جزم کے ساتھ تلفظ کیا جاتا ہے۔ گویا کہ اردو میں بھی دوسری زبانوں کے الفاظ کے تلفظ کو بدلنے کا رواج موجود ہے، لیکن الفاظ کو تبدیل کرنے کا کوئی باضابطہ نظام اردو میں نظر نہیں آتا۔ چنانچہ بہت سے الفاظ میں تلفظ کی تبدیلیاں اسی وجہ سے ہوئیں کہ عوام نے ان الفاظ کو بدل کر بولا۔ جب یہ تبدیلی رائج ہو گئی تو اسی پر مہر لگا دی گئی۔ بعض الفاظ ایسے ہیں جن کے تلفظ میں خاص نے تبدیلیاں کی۔ خاص سے مراد ادبا، علماء، زبان و ادب سے گہرا تعلق رکھنے والے افراد، مگر الفاظ کے تلفظ میں ان کی جانب سے ہونے والی بہت سی تبدیلیاں ان کے اپنے قیاس کے مطابق ہوئیں، یہ کسی اصول یا ضابطے کے تحت نہیں ہوئیں۔ اس لیے ایک ہی لفظ کو مختلف انداز سے بولنے کے واقعات ہمارے ہاں خوب ملتے ہیں۔ اسی لیے میں بعض اوقات کہتا ہوں کہ یہ دونوں تلفظ درست ہیں۔ مثال کے طور پر لفظ مطالعہ کو لے لیتے ہیں، کوئی شخص اس کو مطالعہ پڑھتا ہے، کوئی اس کو مطالعہ پڑھتا ہے، کوئی اسے مطالعہ پڑھتا ہے، یعنی آئین کو حذف کر کے پڑھتا ہے۔ ایسے ہی لفظ مقالہ ہے، کوئی اسے مقالہ کہتا ہے، کوئی اسے مقالہ کہتا ہے تو کوئی اسے مقالہ۔ ایک اور لفظ مناظرہ ہے، یہ بھی عربی کا لفظ ہے، بعض اسے مناظرہ کہتے ہیں، بعض اسے مناظرہ کہتے ہیں، بعض اسے مناظرہ کہتے ہیں۔ لفظ اعتبار ہے جو عربی زبان کا لفظ ہے، اسے بعض لوگ اعتبار بولتے ہیں، بعض اعتبار یعنی زیر معروف کے ساتھ، اور بعض اعتبار زیر مجہول کے ساتھ۔ اگر عربی، فارسی یا کسی بھی دوسری زبان کے لفظ کے تلفظ کو تبدیل کر لیا جائے تو اس میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے، مگر سوال اس وقت قائم ہوتا ہے جب کہ ایک ہی لفظ کو مختلف انداز سے بولا جائے یا ایک ہی لفظ میں تبدیلی در تبدیلی کر دی جائے اور جس کا جو جی چاہے اس کا تلفظ کرے۔ کیا تلفظ میں اس نوع کی تبدیلیاں مناسب ہیں؟ کیا یہ زبان کے لیے نقصان دہ نہیں؟ اگر یوں ہی بلا قاعدہ اور بغیر اصول کے کسی کو تلفظ میں تبدیلی کا اختیار دیا جائے تو آگے چل کر کیا زبان عجیب شکل اختیار نہیں کر لے گی؟ لفظ مسلم کو لوگ آگے چل کر مسلم کہیں، یا مسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، مسلم بھی کہہ سکتے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا کہہ سکتے ہیں۔ اس طرح کی تبدیلیاں جب اردو کے بہت سے الفاظ میں ہو جائیں گی تو پھر اردو کی اگلی شکل کیا ہوگی؟ ذرا تصور کیجئے۔ تلفظ میں الفاظ کی تبدیلی قواعد کے تحت ہو یا پھر مستند ماہرین اردو ایک ساتھ بیٹھ کر اردو کے مزاج کے مطابق الفاظ کے تلفظ کو طے کریں اور اس پر اتفاق کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ کسی لفظ کے دو تلفظ نہیں ہو سکتے، بالکل ہو سکتے ہیں، مگر ان کو بھی طے کیا جائے کہ فلاں لفظ کے یہ دو یا اس سے بھی زیادہ تلفظ ہیں۔ اب یہاں یہ سوال بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہے کہ ایک لفظ کو مختلف طریقوں سے کیوں بولا جاتا ہے، یا پھر تلفظ میں تبدیلی در تبدیلی کا عمل کیوں جاری ہے۔ اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ امتداد زمانہ کے باعث عوام الناس کے درمیان الفاظ کا تلفظ بتدریج بدلتا رہتا ہے، یعنی جیسے جیسے وقت گزرتا ہے الفاظ کا تلفظ بدلتا ہے۔ دوسری وجہ الفاظ کی اصل سے لا علمی ہے۔ تلفظ میں اس طرح کی کیفیت زیادہ تر عربی الفاظ میں دیکھنے کو ملتی ہے، کیونکہ عربی زبان سے کم ہی لوگ واقف ہوتے ہیں۔ اگر عربی کے ان الفاظ سے گہری واقفیت ہو جو اردو میں مستعمل ہیں تو اردو والے اس کا تلفظ غلط نہیں کریں گے، ہاں اردو کے مزاج کے مطابق اسے ضرور ڈھال لیں گے۔ اسے یوں بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ عربی میں بہت سے الفاظ باب مفعلہ سے آئے ہیں، جیسے مناظرہ، موازنہ، مشاعرہ، مقابلہ، محاصرہ، مشاہدہ، مطالعہ، مناقشہ، مجاہدہ، ملاحظہ، معاشرہ وغیرہ۔ اب اس باب کے وزن پر آنے والے الفاظ کو اگر قاعدے کے مطابق ڈھالا جاتا تو سب کا وزن ایک ہوتا، مگر ایسا نہیں ہے۔ اردو میں ہمیں ایسا نظر نہیں آتا۔ اب ان الفاظ کو کس طرح بولا جاتا ہے؟ مناظرہ، میم کے پیش اور زوئے کے سکون کے ساتھ، موازنہ، میم کے زبر کے ساتھ اور زے کے سکون کے ساتھ، مشاعرہ، میم کے پیش کے ساتھ اور عین کے زیر مجہول کے ساتھ، مشاہدہ، ہے کے زبر یا زیر اور سکون کے ساتھ، معاشرہ کو بعض لوگ
میم کے پیش کے ساتھ پڑھتے ہیں اور بعض میم کے زبر کے ساتھ، معاشرہ۔ ان الفاظ میں اس قدر اختلاف نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر ان الفاظ کو عربی سے ان کی اصل کے ساتھ لایا جاتا تو سب کے میم پر پیش ہوتا اور الف کے بعد آنے والے حروف پر یعنی عین کلمہ پر زبر ہوتا۔ اگر انہیں قاعدے کی رعایت کرتے ہوئے ڈھالا جاتا تو تمام الفاظ کا میم پیش کے ساتھ اور الف کے بعد آنے والا حرف زیر مجہول کے ساتھ ہوتا، کیونکہ اردو کے صوتی مزاج کے مطابق بہت سے الفاظ میں زیر مجہول کے ساتھ بولا جاتا ہے، جیسے احمد، رحمت وغیرہ، لیکن اردو میں سبھی لوگ احمد اور رحمت وغیرہ بولتے ہیں۔ یہ یہاں پہ بتا دوں کہ یہ اردو کا صوتی مزاج ہے، چنانچہ اس صوتی مزاج کو سامنے رکھتے ہوئے باب مفاعلہ کے فا کے بعد آنے والے حرف عین کے زیر کے ساتھ مجہول آواز بولی جا سکتی تھی، مشاہدہ، ملاحظہ، مطالعہ، مناظرہ وغیرہ۔ لیکن ایک ہی وزن کے الفاظ کو الگ الگ حرکات کے ساتھ پڑھنا نہ تو قاعدے کے مطابق ہے اور نہ ہی اردو کے صوتی مزاج کے مطابق۔ ظاہر ہے کہ اس اختلاف کی بنیادی وجہ الفاظ کی اصل شکل سے ناواقفیت ہے، چنانچہ جس کی جو سمجھ میں آیا اس نے ویسا ہی تلفظ کر لیا اور ایک ہی انداز کے ساتھ الفاظ کو مختلف شکلیں دے کر تلفظ کے معاملے کو پیچیدہ بنا دیا گیا۔ اس صورت میں کسی غیر زبان کے الفاظ کے تلفظ میں احتیاط سے کام لیا جانا اور اس کے بولنے سے پہلے اس کے تلفظ کو جانچنا، پرکھنا بہت ضروری ہے۔ صرف اپنے انداز اور اپنے قیاس پر اس کا تلفظ متعین کر لینا یہ مناسب عمل نہیں ہے، اس لیے عربی اور اردو میں بھی فرق رکھنا چاہیے۔ اب کئی بار ایسا دیکھا جاتا ہے کہ اردو والے بعض الفاظ کا تلفظ بدل دیتے ہیں، جبکہ اس کا اصل تلفظ اردو کے مزاج کے مطابق بھی ہوتا ہے اور زبان پر آسان بھی ہوتا ہے۔ ایک لفظ ہے بین الاقوامی۔ اب بین کے نون پر زبر ہے، مگر اردو کے اکثر لوگ بین کے نون پر پیش پڑھتے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ عربی لفظ ہے، بین کے نون پر زبر ہے اور یہ نون ایسا ہے کہ عربی میں کسی بھی صورت میں تبدیل نہیں ہو سکتا۔ اسے مبنی بر فتحہ کہتے ہیں، لیکن اردو سے وابستہ متعدد افراد نے نون پر پیش لگا دیا، بین الاقوامی، جبکہ ایسی صورت میں یہ لفظ زبان پر قدر مشکل بھی ہو گیا ہے۔ اس طرح کی غلطیوں کے پیچھے بھی لا علمی کار فرما ہوتی ہے، کیونکہ اردو میں الفاظ پر اعراب لگانے کا رواج نہیں ہے۔ چنانچہ جب کہیں بین الاقوامی لکھا دیکھا تو ان لوگوں نے جو اس لفظ کی اصلیت سے واقف نہیں تھے سوچا کہ نون پر کیا پڑھیں، اچھا تو کسی نے اپنے اندازے کے مطابق بین کے نون پر پیش پڑھ دیا اور کسی نے زبر، حالانکہ اس پہ زبر ہی پڑھنا چاہیے، بین الاقوامی۔ اسی طرح کی غلط فہمیاں عام طور پر عربی کے ان الفاظ میں ہوتی ہیں جو اس میں فاعل یا اس میں مفعول ہوتے ہیں۔ ثلاثی مزید اور رباعی مجرد کے اس میں فاعل اور اس میں مفعول والے الفاظ میں حیت کے اعتبار سے تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ اس کے درمیانی حروف جسے عربی میں عین کلمہ کہا جاتا ہے اس پر حرکت تبدیل ہوتی ہے۔ اس میں فاعل پر زیر اور اس میں مفعول پر زبر ہوتا ہے۔ مصنف اور مصنف، مصور اور مصور وغیرہ، یہاں زبر زیر کے معمولی فرق سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں، فاعل مفعول میں بدل جاتا ہے۔ کئی بار غیر عربی داں حضرات کے لیے عربی کے الفاظ کی جمع اور مصدر کے درمیان فرق کرنا مشکل ہوتا ہے، چنانچہ غیر عربی داں اردو کے طالب علم جمع کو مصدر اور مصدر کو جمع بنا کر معنی میں فساد پیدا کر دیتے ہیں، جیسے آلام اور اعلام۔ عربی میں اور بھی متعدد اوزان ایسے ہیں جن پر بہت سے الفاظ ملتے ہیں، لیکن یہاں بھی وہی لا علمی کار فرما ہوتی ہے، جیسے اجتناب، اعتبار، انقلاب، انضمام وغیرہ۔ بعض لوگ ان کو اجتناب، اعتبار، انقلاب اور انضمام پڑھتے ہیں۔ یہ تلفظ غلط ہے، کیونکہ اجتناب اور اعتبار افتعال کے وزن پہ ہیں۔ باب افتعال مستقل عربی میں ایک باب کا نام ہے، اور انقلاب، انضمام باب انفعال سے ہیں۔ چنانچہ انقلاب میں قاف کے نیچے زیر اور انضمام میں ضاد کے نیچے زیر پڑھا جانا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ اردو کے صوتی مزاج اور آہنگ کے مطابق زیر کو مجہول پڑھا جائے، اس کے اور بھی اوزان ہیں۔ اگر ان اوزان یا ابواب سے تھوڑی بہت واقفیت ہو تو ان کا تلفظ کچھ مشکل نہیں رہے گا۔ اب اردو میں مستعمل عربی الفاظ کے تلفظ پر گرفت حاصل کرنے اور ان کے معنی کو آسانی سے سمجھنے کا بہترین اور آسان طریقہ یہ ہے کہ اردو کے وہ طالب علم جنہیں اردو کے میدان کو سر کرنا ہے انہیں عربی کے صرف و نحو کے بنیادی اور ضروری قاعدے پڑھ دینے چاہیے۔ وہ یہ اساتذہ کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں اور بعض کتابوں کی مدد سے بھی۔
اس طرح وہ عربی کے نحو و صرف سے واقفیت حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اگر وہ روزانہ 1 گھنٹے کا وقت نکال لیں تو 1-2 سال میں عربی کے اس قدر نحو و صرف سے ضرور واقف ہو جائیں گے کہ اردو میں عربی کے الفاظ کے معنی اور تلفظ کو سمجھنے میں انہیں آسانی ہو جائے گی، اور ان کی اردو زبان پر خاصی حد تک گرفت بھی ہو جائے گی۔ گرفت، اگر وہ عربی کے الفاظ کے تلفظ اور معنی کو لغات کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کریں گے تو سالہ سال کے بعد بھی انہیں اردو میں مستعمل عربی الفاظ پر عبور حاصل نہیں ہوگا، اور بہت سے الفاظ کے تلفظ کو لے کر وہ شک و شبے میں مبتلا رہیں گے، بار بار لغت کی کتابوں کے اوراق پلٹتے رہیں گے۔ پورے طور پر مسئلہ پھر بھی حل نہیں ہوگا۔ یہی صورتحال ان فارسی الفاظ کی بھی ہے جو اردو میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ فارسی سے عدم واقفیت کی وجہ سے اردو والے بہت سے فارسی الفاظ کے تلفظ میں بھی غلطی کر جاتے ہیں۔ مثلا لفظ خودکشی کو لے لیجئے، بعض لوگ اسے خودکشی پڑھتے ہیں اور بعض خودکشی، حالانکہ اصل لفظ خودکشی ہے۔ تیز رو کو بعض لوگ تیز رو کہتے ہیں، حالانکہ اصل لفظ تیز رو ہے۔ جولاں کو بعض لوگ جولاں پڑھتے ہیں، حالانکہ اصل لفظ جولاں ہے بمعنی روانی۔ جیم پر پیش کے ساتھ جولاں کے معنی بیڑی کے ہیں۔ یہ غلطی اس وقت ہرگز نہ ہوتی جبکہ فارسی کے مصادر کو بھی پڑھ لیا جائے اور یاد کر لیا جائے۔ اس عمل سے اردو مضبوط ہو جائے گی اور اس نوع کی جو غلطیاں ہیں وہ بھی بآسانی ان سے نجات مل جائے گی۔ لہٰذا اردو والوں کے لیے یہ بڑی اہم بات ہے کہ وہ فارسی کی ابتدائی کتابیں بھی پڑھ لیں، اس سے ان کی زبان میں بڑا سدھار ہوگا۔ فارسی الفاظ کے معنی تک رسائی آسان ہوگی اور ان کا تلفظ بھی مشکل نہیں رہے گا۔ اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ اردو میں عربی اور فارسی کے الفاظ اس طرح پیوست ہو چکے ہیں کہ ان کو جانے بغیر کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ ان الفاظ کو اردو سے خارج بھی نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ اردو کا حصہ بن چکے ہیں۔ اس لیے کیا ہی بہتر ہو کہ عربی اور فارسی الفاظ کے تلفظ اور ان کے معنی تک بآسانی رسائی کے لیے ہم عربی اور فارسی زبان کی چند ابتدائی کتابیں ہی پڑھ لیں۔ اردو الفاظ کا درست تلفظ کرنے کے لیے اردو کے صوتی مزاج سے گہری واقفیت ناگزیر ہے۔ اس کے بغیر اردو تلفظ کو درست نہیں کیا جا سکتا۔ غیر اردو والوں کے لیے اردو کے صوتی نظام سے ہم آہنگ ہونا قدر مشکل ہوتا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ بہت سے اردو والے بھی اردو کے صوتی مزاج سے واقف نہیں ہیں یا اس کی رعایت نہیں کرتے۔ اس لیے بہت سے اردو والوں کی ان کی گفتگو میں وہ مٹھاس دکھائی نہیں دیتی جو ہونی چاہیے۔ یہاں تک کہ بہت سے مدارس کے فارغ التحصیل طلبہ جو اردو زبان پر قدرت رکھتے ہیں بہت سے الفاظ اردو کے صوتی مزاج کے مطابق نہیں بولتے بلکہ عربی کے مطابق بولتے نظر آتے ہیں اور اسی پہ اصرار کرتے ہیں کہ آپ بھی بولیے، جبکہ اردو اور عربی کے صوتی مزاج اور آہنگ میں بہت فرق ہے۔ عربی میں آ کی آواز سے یہ معروف آوازیں ہوتی ہیں، یعنی سیدھی نکلتی ہیں۔ کھینچنے والی آوازوں میں آ او ای ہیں، جبکہ اردو میں جہاں یہ آوازیں موجود ہیں وہیں مجہول آوازیں بھی پائی جاتی ہیں۔ یہ مجہول آوازیں اردو کا خاص صوتی آہنگ رکھتی ہیں، اس لیے بالعموم ان آوازوں کا خیال رکھ کر بولنے کا رواج عام ہے۔ مثلا کہ ہندی والے کی اسے بولتے ہیں، اردو میں کے تلفظ کیا جاتا ہے، جیسے استحکام میں تحکام کی بجائے تحکام پڑھا جاتا ہے۔ اہل مدارس کے یہاں اردو کے صوتی مزاج کی رعایت کم ملتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں حروف تہجی کو اس طرح پڑھایا جاتا ہے: با، تا، سا، جیم، ہا، خا، جو کہ عربی کے مطابق ہے۔ دوسری طرف اردو میں حروف تہجی کو اس طرح ادا کرتے ہیں: بے، تے، سے، جیم، چے، ہے۔ یہاں سے ہی صوتی مزاج کی بنیاد پڑتی ہے۔ اب اردو کو بھی عربی کے حروف تہجی کی طرح پڑھ کر اردو کے صوتی مزاج سے اگر آپ کٹ جائیں گے تو ایسا درست نہیں ہے۔ اب تحقیق کو اردو کے صوتی مزاج کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو تحقیق پڑھا جائے۔ اردو میں رحمت کو رحمت اس لیے بولتے ہیں کہ یہ اردو کے صوتی مزاج کے مطابق ہے، ورنہ تو اصل لفظ رحمت ہے۔ اردو صوتیات میں بے اعتدالی صرف مدرسے والوں سے نہیں جڑی ہوئی بلکہ دوسرے پس منظر سے آنے والے طلباء اور اساتذہ وہ بھی اسی نوعیت کی بے اعتدالیاں کرتے ہیں اور صوتیات کا پورا خیال ان کے یہاں بھی نہیں رکھا جاتا۔ البتہ جو لوگ خواہ وہ مدارس کے ہوں یا سکولز، کالجز کے اردو کو اس کے صوتی مزاج کے مطابق بولتے ہیں، ان کی زبان بڑی پرکشش ہوتی ہے۔
اردو میں تلفظ کا مسئلہ ان لوگوں کے یہاں زیادہ پیچیدہ نظر آتا ہے جو دور دراز کے خطوں، صوبوں اور ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں اور جن کی زبان میں اردو کے حروف تہجی سرے سے ہوتے ہی نہیں، یا ان کی مادری زبان میں اردو کے بعض حروف تہجی کی آوازوں کا بالکل استعمال نہیں ہوتا۔ اب مثال کے طور پر کشمیر کے لوگ قاف کو درست طور پہ ادا نہیں کر پاتے، اس لیے تمام ان الفاظ میں جہاں قاف آتا ہے وہ کاف کی آواز نکالتے ہیں، جو کم از کم اہل زبان کو، اردو کے عالموں کو اچھا محسوس نہیں ہوتا۔ مثلا اقبال کو اقبال، قائم کو قائم، مستقل کو مستقل۔ اب بہار کے لوگ اڑے کو رے پڑھتے ہیں اور بولتے ہیں، کیونکہ ان کی زبان سے اڑے کی ادائی دشوار ہوتی ہے، اس لیے وہ ان الفاظ کو جن میں اڑے حرف شامل ہوتا ہے ان کی زبان پر بڑے ہی پھینکے اور بڑے بدنما محسوس ہوتے ہیں۔ جیسے بہار کے اکثر عوام گھوڑا کو گھوڑا، گھڑی کو گھڑی، موڑ کو مور بولتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اس صورتحال کا بھی کوئی حل ہے؟ کیا وہ اس طرح کے تلفظ ادا کرنے کے لیے آزاد ہیں؟ کیا انہیں اصل تمام حروف تہجی کو درست بولنا چاہیے؟ تو جن لوگوں کے لیے بعض حروف کی ادائی ناممکن یا بہت زیادہ دشوار ہو تو یہ ایک مجبوری ہے، اس لیے اسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ مگر وہ جو اردو کے باضابطہ طالب علم ہیں، ریسرچ اسکالر ہیں یا استاد ہیں، محقق ہیں، تو انہیں ضرور ان حروف کی مشق کر لینی چاہیے جن کی ادائی ان کے لیے مشکل ہو۔ کوشش اور مشق سے یقیناً وہ ان حروف کی بھی صحیح ادائی پر قادر ہو جائیں گے۔ اس لیے انسان کو من جانب اللہ جو صلاحیت عطا ہوئی ہے، اس کی بنیاد پر وہ تمام حروف کو ادا کر سکتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ماحول کی وجہ سے بعض حروف یا آوازوں کا استعمال بعض لوگ پوری زندگی میں نہیں کر پاتے، لیکن دوسرے بآسانی کرتے ہیں، حالانکہ وہ بھی انسان ہوتے ہیں۔ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، دنیا کے تمام مسلمان اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ اس کے بہترین قاری دنیا کے مختلف علاقوں اور ملکوں میں موجود ہیں، جبکہ بعض حروف قرآن میں ایسے ہیں جن کی ادائی بعض خطوں کے لوگوں کے لیے مشکل ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ کے قاری اور قرآن کو اچھا پڑھنے والے اسی طرح کی ادائی کرتے ہیں۔ قرآن میں موجود عین، قاف، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، اس کو عرب کے قاری بھی اسی طرح ادا کرتے ہیں، مصر کے قاری بھی، ایران کے بھی، ہندوستان کے بھی، انگلستان، امریکہ کے قاری بھی۔ آخر سب ان حروف کی ادائی ان کے اصل مخارج کے ساتھ ادا کرنے پر قادر کیوں ہوئے، جبکہ ان میں سے بہت سوں کی اپنی زبانوں میں صاد، قاف، عین، طا، ظا نہیں ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کی بنیادی وجہ مشق اور کوشش ہے۔ کیا اس طرح اردو کے طلبہ اور اساتذہ ان حروف کی ادائی کی مشق نہیں کر سکتے جو ان کے لیے دشوار ہوتے ہیں؟ جیسے میں نے کشمیر کے طلبہ کی مثال دی، ان میں سے بھی بہت سے ایسے ہیں جو قاف کی ادائی درست کرتے ہیں جس طرح اردو میں کی جانی چاہیے، لیکن اس کے برعکس بیشتر کشمیر کے طلبہ اور اردو کے ماہرین قاف کو کیافی کہتے ہیں اور اس کو تبدیل کرنا بھی نہیں چاہتے۔ مغربی بنگال اور بہار کے بہت سے طلبہ اور اساتذہ اڑے کو ڑے ہی کہتے ہیں، رے نہیں کہتے، کیونکہ وہ کوشش اور مشق کر کے اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کر لیتے ہیں، جبکہ بعض اڑے کو رے کہنے پر ہی قائم رہتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ حروف تہجی کا مسئلہ اتنا پیچیدہ نہیں ہے کہ اس کا حل ممکن نہ ہو، بس ضرورت یہ ہے کہ توجہ دی جائے اور تھوڑی کوشش اور مشق کی جائے۔